یاسین اردو پوائنٹ کے ساتھ میں ہوں ردا سعید. آج میں موجود ہوں امانا مال میں. یہاں کے لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں میں ایک کامن سینس کا کوشچن. کوشچن میرا کچھ یوں ہے کہ دنیا میں ایسی کون سی چیز سب سے پہلے ایجاد ہوئی تھی جس سے دیوار کے آر پار دیکھا جا سکتا تھا؟ دور والے بیٹھ کے کمنٹس میں بتائیے. یہاں سے چل کے لوگوں سے میں خود ہی پوچھ لیتی ہوں. جی ناظرین, بچوں کے فیوریٹ ڈوریمون یہاں پہ موجود ہیں. میں اب ان سے بھی کوشچن کروں گی. آئیے چل کے ان سے کوشچن کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرے پاس ایک کامن سینس کا کوشچن ہے. کوشچن میرا کچھ یوں ہے کہ دنیا کی وہ پہلی ایجاد کیا تھی جس سے دیوار کے آر پار دیکھ سکتے ہیں؟ شیشہ. میرے خیال سے شیشہ. شیشہ, آئینہ. وہ دیوار کے آر پار کیسے دیکھا جا سکتا ہے؟ آنکھ. سیٹلائٹ. پہلی ایجاد نہیں ہے وہ. کھڑکی ہے پھر؟ نہیں, کھڑکی نہیں ہے. پر چڑھ کے دیکھ لو, آر پار تو نظر آ جائے گا. نہیں, کامن سینس کا کوشچن ہے, اس کو یوز کر کے دیں. سوچیں. دیوار کے آر پار. دیوار کے آر پار دیکھ سکتے ہیں. دیوار کے آر پار. دیوار کے آر پار دیکھ سکتے ہیں. دیوار کے آر پار. جس سے ہم دیوار کے آر پار دیکھ سکتے ہیں. کامن سینس کو یوز کرنے والا کوئسچن ہے. دیکھا جا سکتا ہے. ایسی تو کوئی چیز بھی نہیں ہے جس سے ہم دیوار کے آگے پیچھے دیکھ سکتے ہیں. سوچیں. میرے ایک وال ہی ہے لیکن اس کے ہم آر پار دیکھ سکتے ہیں. دیوار میں سیمنٹ والی کہہ رہی ہوں, اینٹوں والی. چڑھ کے دیکھ لو, آر پار تو نظر آ جائے گا. نہیں, بیچ میں سے دیکھنا ہے تو کیسے دیکھیں گے؟ کوئی ہنٹ. کوئی ہنٹ دے مجھے. لائک ہنٹ تو دے نا, مطلب کس ٹائپ سی چیزیں پوچھنی ہیں. میں ہنٹ کیا دوں؟ کوئی ہنٹ نہیں ہے. تھوڑا گیس کر دیں, کوئی کامن سینس کو یوز کریں. یہ تو بہت مشکل ہے, یہ بڑا ڈیفیکلٹ سا کوئسچن ہے. سوچیں, تھوڑا کامن سینس کو یوز کریں. بہت ایزی ہے. مشکل ہے. پہلے تو نہیں دیکھا جاتا تھا اور میرے خیال اب بھی نہیں دیکھا جاتا. دوبارہ کوئسچن کریں, مجھے بھول گیا. سوال ذرا ریپیٹ کریں. کون سی ایسی چیز ہے جس سے ہم دیوار کے آر پار دیکھ سکتے ہیں؟ دنیا کی سب سے پہلی ایجاد آر پار نظر آ رہی ہو جس سے ہم دیوار کے آر پار دیکھ سکتے ہیں. دیوار کے آر پار تو دیکھ نہیں سکتے ہم. ایسی کوئی دیوار نہیں بنی جس کے آر پار دیکھ سکے. اگر ایسی کوئی چیز ہوتی تو کوئی سیگریٹ نہ ہوتا. چلیں, آپ کا اس میں کوئی ٹیکنیکل ورڈ ہوگا وہ مجھے نہیں سمجھ لگ رہی, لیکن دیوار کے آر پار نہیں دیکھا جا سکتا. نہیں پتہ. نہیں آ رہا, سوری. نہیں پتا. نو آئیڈیا. نو آئیڈیا. نہیں, مجھے نہیں آتا. آئی ڈونٹ نو, ایکچولی میرا دماغ اس ٹائم نہیں چل رہا. نہیں پتا چل رہا. میں بتا دوں؟ ہاں بتا دو. بتا دیں آپ. بتا, آپ بتا دیں. سوراخ. بتا دیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہاں جی بالکل جی. میں نے وہ پہلے کیا, ہوا دان. بس ٹھیک. لیکن وہ بگ ہال ہوتا ہے, اس کو ہوا دان کہتے ہیں اردو میں. ہاں کتنا ایزی کوسچن. جی ناظرین, امید کرتی ہوں آپ لوگوں نے یہ شو بہت انجوائے کیا ہوگا. اسی طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے اردو پوائنٹ. تب تک کے لیے اپنی ہوسٹ ردا سعید کو اجازت دیجیے. خدا حافظ سے پہلے میں یہ بتانا چاہوں گی, میرا کوئی بھی فیس بک پیج یا یوٹیوب چینل نہیں ہے. خدا حافظ.